بڑھتا ہے جلا بہن پوری لڑکے کا نام تھا سونو لڑکی کا نام آرتی تھا کیا بتائیں اس کے بارے میں لوگوں اور سو دیتا ایک لوئی چھئیا میں بھائیا کو لڑے دوا تماشا مار کر کے اٹھاتے لے جائے یہ کیا تھا بتاؤ یہ سمے سمے تھا یہ اگر ادھر بھی دو چار لڑکیاں ہوتی یا ادھر بھی ایک دو لڑکا اور ہوتا تو زندگی آگے کیا ہوتی ادھر بھی ایک ہی لڑکی ہے ادھر ایک ہی لڑکی ہے دونوں گھر برباد اسے کیا کہیں گے اسے ہی تو کہتے ہیں سمے کا پھیرا کچھ پتا نہیں ہے کچھ نہیں پتا پل سے پل میں کیا ہو جائے سمپت اور شریر کا کوئی پتا نہیں تقدیر کا تو ماتا ہو بھائی لوگ بھگوان کا بھجن کرنے میں ہمیں ذرا بھی دیر نہیں تو چلو کرتے ہیں بھگوان کا بھجن